जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। और बिलाखिर ज़िमनी इंतखाबात का तमाशा ख़त्म हुआ। चंद बातें इसमें से क्लियर हुई। एक बात ये कहना कि इमरान खान ने बहुत बड़ा मार्का मार लिया है और इमरान खान बहुत ज़्यादा मकबूल हो गए हैं, ये बात कहना दुरुस्त नहीं है। इसलिए कि ये 8 नशिस्तें थीं कौमी असम्बली की, 3 सूबाई असम्बली की। इन 8 नशिस्तों में से तहरीक इंसाफ की नशिस्तें थीं, 6 नशिस्तें पीटीआई जीत सकी। इसमें से 7 नशिस्तों पर इमरान खान खुद खड़े थे। यानी अगर नून लीग अगर ये इलेक्शन लड़ रही होती तो इसका मतलब है कि 7 नशिस्तों से मियां नवाज शरीफ या पीपल्स पार्टी ये इलेक्शन लड़ रही होती तो 7 नशिस्तों से आसिफ जरदारी या बिलावल भुट्टो खड़े होते। और उन 8 नशिस्तों में से 2 नशिस्तें पीटीआई ने लूज की हैं, जिसमें से एक जगह इमरान खान भी खड़े हुए थे, और 6 नशिस्तें रीगेन की हैं। ये उनकी अपनी नशिस्तें थीं और उनकी अपनी नशिस्तों पे पहले कोई आम कैंडिडेट खड़ा हुआ था, जैसे फरूख हबीब थे फैसलाबाद से। अब उसकी जगह आबिद शेर अली खड़े हुए थे और वो इमरान खान खड़े हुए थे और आबिद शेर अली का उनसे मुकाबला था। तो वो जाहिर है इमरान खान अब हर जगह से तो नहीं खड़े हो सकते। 274 नशिस्तों से तो इमरान खान बिल्कुल नहीं खड़े हो सकते। तो ये जो लोग ये समझ रहे हैं कि बहुत बड़ा क्लीन स्वीप कर दिया, बहुत बड़ा कारनामा कर दिया, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। और तहरीक इंसाफ ने आज अपनी 2 नशिस्तें लूज की हैं और ये कौमी असम्बली की 2 नशिस्तें लूज करना बहरहाल बहुत बड़ा इशू है। हम दूसरी सियासी जमातों की बात भी करेंगे और साथ साथ जो है हम बात करेंगे नून लीग की कुछ गलतियां, कुछ कबाहतें इनकी तरफ से हुई हैं। इमरान खान ने बड़ी एग्रेसिव कैंपेन की और हर हलके में गए। नून लीग की क़यादत किसी हलके में नहीं गई। शरपुर की एक नशिस्त पर शाहिद खाकान अब्बासी गए और वो नून लीग ने जीत ली और वो सूबाई असम्बली की नशिस्त थी। अच्छा, पीपल्स पार्टी ने बहुत ज़्यादा गेन किया है। मलीर की नशिस्त भी उनकी और ये जो अली मूसा गिलानी की नशिस्त भी उनकी। इस ट्रेंड को सामने रखते हुए हमें 2023 के इलेक्शन का ट्रेंड भी सोचना चाहिए, उस पर गौर करना चाहिए। बहुत सी जगह इमरान खान साहब ने जो माजी में उनके कैंडिडेट्स ने वोट लिए थे उससे कम वोट लिए हैं, डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि इमरान खान कैंडिडेट खुद थे। तो ये बहरहाल उनके लिए भी सोचने की बात है। पीएमएलएन ने कोई ख़ास इंटरेस्ट नहीं शो किया और उसका उन्हें नुकसान भी हुआ। शिजरा मनसब ननकाना से ये पहले हारी थी 1000 वोट से, अब हारी हैं 12,000 वोट से। आबिद शेर अली का और 74,000 शायद आबिद शेर अली ने लिए हैं और इनके मुकाबले में इमरान खान ने कुछ 92,000 कुछ इस तरह लिए। बहुत बड़ा मार्जिन है। इसका मतलब ये है कि नून लीग का वोट अफेक्ट हुआ है और अफेक्ट इसलिए हुआ है कि मरीम नवाज लंदन में थी। नवाज शरीफ 3 साल से लंदन में है। शहबाज शरीफ ने कोई कैंपेन नहीं की, कर भी नहीं सकते थे, लेकिन जाहिर है कुछ मनूवरिंग मैनेजमेंट करनी पड़ती। हमजा शहबाज समझे जाते हैं कि मनूवरिंग के और कॉन्स्टिट्यूंसी पॉलिटिक्स के बड़े चैंपियन हैं। वो फारिग थे, वो वजीर आला नहीं थे और उसके बावजूद कोई ख़ास काम नहीं किया गया। केपीके की 3 नशिस्तें पीटीआई जीत गई है और वो जो सुना जा रहा था कि जो मर्दान की नशिस्त है
وہاں پہ بہت ٹائٹ مقابلہ ہوگا، اور وہاں پہ جو 4 سدہ ہے وہاں ایمل ولی خان جیت جائیں گے۔ بلور صاحب کا تو پتہ ہی تھا کہ وہ پی ٹی آئی جیت جائے گی، لیکن تینوں نشستیں پی ٹی آئی جیت گئی۔ لیکن دوسری جماعتوں نے بھی اچھے خاصے ووٹ لیے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ بالکل ہی نہیں ہے۔ اب میرے خیال میں اس کو اس طرح دیکھنا چاہیے کہ پی ٹی آئی نے 2 نشستیں لوز کی ہیں۔ اچھا، جو ملتان کی نشست کے حوالے سے جو ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ موروثی سیاست ہے، یہ انتہائی احمقانہ بیانات ہیں کہ تحریک انصاف نے موروثی سیاست کو جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیا اور اپنی کینڈیڈیٹ کو ووٹ نہیں دیا، کیونکہ یہاں پہ شاہ محمود قریشی کی بیٹی شہر بانو الیکشن لڑ رہی تھی۔ تو لوگوں کی یادداشت چھوٹی ہے، تھوڑی ہے، وہ باتیں بھول جاتے ہیں۔ اسی نشست پر شاہ محمود قریشی کے بیٹے جیتے تھے، اور چونکہ وہ صوبائی اسمبلی میں چلے گئے ہیں اس لیے جو ہے یہ نشست خالی ہوئی۔ تو جب ان کے بیٹے ہیں تب موروثی سیاست نہیں ہے، جب بیٹی ہیں تو اس لیے ریجیکٹ کر دیا۔ تو وہ نریٹو تو کچھ بھی بنایا جا سکتا ہے، لیکن نون لیگ کو سیریسلی اپنی اسٹریٹجی کو ری تھنک کرنا پڑے گا۔ یہ عمران خان کے بیانیے کے مقابلے میں کوئی بڑا بیانیہ تخلیق کرنے میں، کریٹ کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ عمران خان نے جتنا آفنس کیا ہے، حالانکہ کیا کیا چیز اویلیبل نہیں ہے، آڈیو لیکس، ملک کے خلاف سازش، سب کچھ اویلیبل ہے، اور توشہ خانہ کیس، فورن فنڈنگ کیس، تو اس سب کے باوجود ایک بیانیہ نہیں بنا، نہ سوشل میڈیا پر نہ الیکٹرانک میڈیا پر۔ جہاں تک ان کی پارٹی کے لوگ کا تعلق ہے، وہ رابطہ نہیں رکھتے، بالکل رابطہ نہیں رکھتے، اور ان لوگوں سے بھی نہیں رکھتے کہ جو پارٹی کے ہمدرد بھی رہے ہوئے ہیں، مشکل وقت میں کام بھی آئے ہوئے ہیں۔ لیکن یہ جب اقتدار میں آتے ہیں یہ مختلف ہو جاتے ہیں، بالکل ان کی عادات حرکات بدل جاتی ہیں۔ ابھی بھی کوئی زیادہ نقصان نہیں ہوا، یہ نشستیں عمران خان حلف لیتے ہیں، ظاہر 7 نشستوں سے تو نہیں لیں گے، کسی ایک نشست سے لیں گے، اور اگر نہیں لیتے تو یہ نشستیں خالی رہیں گی۔ لیتے ہیں تو پہلے قومی اسمبلی کی 1 سیٹ سے ریزائن کریں گے، اور پھر اس کے بعد ان نشستوں سے الیکشن لڑیں گے، اور پھر اس کے بعد وہ جو ہے باقی 6 سیٹیں پھر خالی ہو جائیں گی، 5 سیٹیں پھر خالی ہو جائیں گی، پھر الیکشن ہوں گے، اور اب عمران خان امید ہے کہ وہاں پہ کینڈیڈیٹ نہیں ہوں گے، تو پھر میچ اور قسم کا ہوگا۔ تو یہ جو ہے اس وقت نون لیگ کو توجہ کرنی چاہیے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو ہی روک دینا چاہیے تھا، یہ الیکشن اس طرح ہونا ہی نہیں چاہیے تھا۔ عمران خان قومی اسمبلی کے ممبر ہیں، وہ کس طرح 7 نشستوں پر الیکشن لڑ سکتے ہیں؟ تو اس کو روک دینا چاہیے۔ لیکن لوگوں نے عمران خان کے حق میں ووٹ ڈالا ہے، اس کو آپ تسلیم کریں۔ دوسری بات یہ جو سب سے اہم بات اس الیکشن سے نکلتی ہے کہ عمران خان کے جتنے الزامات تھے الیکشن کمیشن کے حوالے سے، چیف الیکشن کمشنر کی دھاندلی کے حوالے سے، وہ سارے کم از کم دور ہو گئے، کوئی دھاندلی نہیں ہوئی کہیں سے پورے ملک میں، سوائے عابد شیر علی کے حلقے میں، وہ بھی تحریک انصاف کے خلاف ہوئی کہ 1000 روپیہ دیا جا رہا ہے اور پولنگ باکس چوری کیے جا رہے ہیں، کچھ ہلکی سی شکایات سنی، لیکن میجورٹی لیول پر کوئی دھاندلی نہیں ہوئی۔ میجورٹی لیول پر تحریک انصاف جیتی ہے، تو الیکشن کمیشن کو اب گالی دینے کی کوئی تک ہی نہیں بنتی۔ تو عمران خان کو اب یا تو گالی دینا رک جانا چاہیے، یا پھر اس پہ کیا گالی دیتے رہیں، یہی بات ہے۔ اب وہ گالی دیتے رہیں گے تو پھر لوگوں کو سمجھ آ جائے گی کہ اس کی صاف ریزن یہ ہے کہ عمران خان توشہ خانہ اور فورن فنڈنگ سے خوف زدہ ہے۔ الیکشن کمیشن ان کے خلاف کچھ بھی نہیں کر رہا۔ بھئی اگر الیکشن کمیشن جیسے وہ کہتے ہیں دھاندلی میں شامل ہے اور یہ وہ،
تو پہلے پنجاب میں 15 سیٹیں جیت لی تھیں، اور اب جو ہے 8 میں سے 6 نشستیں جیت لی۔ اگر دھاندلی پہ لوگ آمادہ ہوں تو 2018 کا الیکشن آپ کو یاد ہوگا تو سارا ہی جھرلو پھر جاتا ہے، پھر تو بہت کچھ تبدیل ہو جاتا ہے، اور وہ تبدیل جو ہے نہیں ہوا۔ تو اس کا مطلب ہے الیکشن کمیشن تو کسی قسم کی غلط کاری میں، دھاندلی میں انوالو نہیں ہے۔ پنجاب میں پیپلز پارٹی نے گین کیا، بالکل گین کیا۔ نون لیگ ہر جگہ سے ہاری ہے، شجرا منصب ہوں، عابد شیر علی ہوں، یا اور جو ان کے امیدوار ہیں، ساری ہارتے جا رہے ہیں۔ تو یہ ان کے بیانیے کی بہت بڑی موت ہے۔ انہیں تو کہنا چاہیے تھا کہ 2018 میں دھاندلی ہوئی تھی تو اب دھاندلی نہیں ہو رہی، تو ان کو گین کرنا چاہیے تھا، گین نہیں کیا۔ تو اس کو انہیں اپنی پالیسیز کو، اپنی اسٹریٹجیز کو، اپنی سوشل میڈیا ٹیم کو، اپنی الیکٹرانک میڈیا پہ اپنے نیریٹو کو ری تھنک کرنا پڑے گا۔ لیکن یہ بات بھی یاد رکھیے کہ اس سلیکشن سے یہ بھی پتہ چلا کہ عمران خان کی بھی اہمیت کم ہو رہی ہے۔ عمران خان خود کھڑا ہو کر بھی 2 نشستیں ہار گیا ہے، تو عمران خان کی بھی حیثیت کم ہو رہی ہے۔ اس سارے سینیریو میں ایک تیسرا پارٹنر گین کر رہا ہے، اور وہ پیپلز پارٹی ہے۔ بلاول بھٹو نے اپنے پروفائل میں بہت کچھ ایڈ کیا ہے، اور جو ہے 2 نشستیں بھی وہ جیت گئے۔ تو ان حالات میں 2 نشستیں جیتنا اور عمران خان کے خلاف کوئی آسان تو نہیں ہے، تو یہ انہوں نے گین کیا ہے۔ کیا ہم اس ساری صورتحال کو 2023 میں جو الیکشن ہونے ہیں اس پر دیکھ کر کہہ سکتے ہیں کہ ٹرینڈز ویسے ہیں تو 2023 میں بھی ایسے ٹرینڈ ہوں گے؟ میرے خیال میں اس میں چند چیزیں اور ہوں گی، ایڈیشنز ہوں گی۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ 2023 میں جب تک الیکشن ہوں گے تب تک توشہ خانہ اور فارن فنڈنگ کا فیصلہ آ جائے گا۔ کتنا ڈیلے کریں گے، بالآخر یہ فیصلہ آنا ہے۔ چینج آف گارڈز ہو جائے گا، اور جنرل باجوہ رخصت ہو چکے ہوں گے، نیا آرمی چیف آ چکا ہوگا۔ نون لیگ کی قیادت جو مرکزی قیادت ہے، توقع ہے کہ وہ پاکستان میں واپس آ چکی ہوگی۔ نواز شریف واپس آ چکے ہوں گے، اور 2023 میں کوئی جھرلو نہیں پھرے گا۔ ایک لیول پلینگ فیلڈ سب کو دیا جائے گا، اور اگر ایک لیول پلینگ فیلڈ سب کو ملتا ہے تو پھر جو بھی جیتتا ہے، عوام جس کو ووٹ دیتے ہیں وہ شخص عوامی نمائندہ کہلانے کا حقدار ہے، چاہے وہ عمران خان ہے، چاہے وہ بلاول بھٹو ہیں، چاہے وہ PMLN کے کینڈیڈیٹ ہیں۔ جمہوریت اسی بات کی متقاضی ہے۔ جمہوریت یہ نہیں کہتی کہ ایک نقطۂ نظر سے دیکھیں، عوام کے فیصلے کو حتمی اور یقینی مانیں۔ لیکن 2023 کے الیکشن میں اور بہت سارے اینگل ہیں۔ پرائسز، اصل دشمن نون لیگ کی پرائسز ہیں۔ قیمتیں جتنی بڑھ گئی ہیں، اگر قیمتیں کنٹرول کر لی جاتی ہیں، عوام کو میجر ریلیف مل جاتا ہے ایک چند ماہ میں، تو پھر لوگ بہت بدل جائیں گے۔ لوگ بہت بدل جانا چاہیے۔ عوام کو اپنا بینیفٹ عزیز ہوتا ہے، پھر لوگ توقع کریں گے یہ جو بینیفٹس مل رہے ہیں یہ ہمیں فیوچر میں بھی ملیں گے، اور اگر وہ بینیفٹ روکنے ہیں تو شاید کوئی نئی گورنمنٹ لے آئے۔ تو اگر یہ پرائسز کنٹرول کر سکے تو جیسے ہم نے خبر سنی کہ ضمنی انتخابات سے پہلے ایک رات پیٹرول کی قیمت میں 15 روپے کمی کا فیصلہ کیا گیا، لیکن پھر کچھ مصلحتوں کی بنا پر وہ پیٹرول کی قیمتیں کم نہیں کی گئیں۔ اگر وہ 15 روپے کم کر دیے جاتے تو لوگوں کو امید ہوتی، اس کا امپیکٹ
पड़ना था इलेक्शन पर, लेकिन वो नहीं हुई। बिजली में 4 रुपए कम कर दी, लेकिन एक में जो पेट्रोल ज़्यादा डिस्कस होता है तो पेट्रोल की कीमत में बड़ी कमी नहीं की गई, तो उसका भी इम्पैक्ट पड़ा है। 2023 के तक अगर बहुत डिफरेंट सूरत हाल माली तौर पर, माशी तौर पर अगर ये दिखा सके तो फिर तो डिफरेंट बात है, लेकिन अगर नहीं दिखा सके तो फिर एक बिल्कुल ही डिफरेंट सिचुएशन होगी। इस सारे इमरान खान के बयानिए कहानी अपनी जगह, अशियाए सर्फ की कीमतें, पेट्रोल की कीमतें, डॉलर की कीमत, ये अपनी जगह। फ़र्ज़ कीजिए इमरान खान का बयानिया इसी तुंदी तेज़ी से चलता रहता है और ना फ़ॉरेन फंडिंग का फ़ैसला आता है, ना जो है तोशा खाना का कोई फ़ैसला होता है, लेकिन कीमतें कम हो जाती हैं, तो नून लीग के वोटर को बहुत फ़र्क पड़ेगा। दूसरी बात यह है कि मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ के बग़ैर इलेक्शन लड़ने का सोचना भी नहीं चाहिए। तीसरी बात यह है कि अपने हलकों पर मेहनत करनी चाहिए। आबिद शेर अली, अब देखिए ना फैसलाबाद में 4 साल से वो लंदन में थे, अब आए हैं, लोगों से मिले हैं, तो इतनी जल्दी तो हालात चेंज नहीं होते। आपको हल्के में, हालांकि हमने सुना कल रात राना सनाउल्लाह भी गए, वारिफ हबीब के मामू थे, वो भी शामिल हो गए, लेकिन इस तरह इलेक्शन नहीं जीता जाता। लोगों के दरमियान रहकर लोगों के मसाइल का हल करके आप इलेक्शन जीत सकते हैं। तो नून लीग के लिए लम्हा फिक्रिया नून लीग के लिए भी है, लम्हा फिक्रिया ये पीटीआई के लिए भी है। पीटीआई के लिए लम्हा फिक्रिया ये है कि अपनी नशिस्तों में से इमरान खान कैंडिडेट है, 2 नशिस्तें हार गए, और नून लीग के लिए ये लम्हा फिक्रिया है कि वो नशिस्तें जहाँ पर ये कहते थे 2018 में धांधली हुई है, अब धांधली नहीं हुई, तो ये क्यों नहीं जीते? या तो पहले धांधली नहीं हुई थी, वो इल्ज़ाम आप गलत लगा रहे थे, या फिर इमरान खान ने गेन बहुत कर लिया। और आपने उस इमरान खान के नैरेटिव का काउंटर क्या किया है? कौन सी प्लानिंग, कौन सी स्ट्रेटजी आपने बनाई है जिससे यूं लगे कि आपने इमरान खान को बड़ा चैलेंज दे दिया? कहीं पे भी कोई कैफियत नहीं नजर आई, डिफेंस नजर आया। इमरान खान ने यह बात कह दी, उसका जवाब दे दिया। आपने क्या कहा ये किसी को नहीं मालूम, बैठे हुए हैं आराम से, हल्कों में निकल ही नहीं रहे, उस तरह कैंपेन कर ही नहीं रहे। नवाज शरीफ साहब वर्चुअल खिताब कर सकते थे, वर्चुअल खिताब नहीं किया गया। और आखिरी बात, मीडिया अभी भी बहुत ज़्यादा ताबेदार है इमरान खान का। ये जिस तरह इमरान खान की पूरी तकारीर दिखाई गई हैं अब इमरान खान के जलसों की, अपोजिशन के लीडर की इस तरह तकारीर नहीं दिखाई जा सकती। पूरी ग्लोरीफाइड करके तकारीर दिखाई गई हैं। उसके मुकाबले में आप मुझे बताएं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर नून लीग के किस बंदे की, किस कैंडिडेट की तकरीर दिखाई गई है? ठीक है, इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म हैं, उनकी तकरीर दिखाई जानी चाहिए, लेकिन शाहिद खान अब्बासी भी साबिक वज़ीर आज़म है, उनकी तकरीर क्या उतने ग्लैमराइज तरीके से दिखाई गई है? बिल्कुल नहीं दिखाई गई। तो मीडिया स्ट्रेटजी नई क्रिएट करनी पड़ेगी नून लीग को, अगर अपने हक में बहुत सारी चेंजेस करनी पड़ेंगी। ये फुसफुसा सा बयानिया और मरकज़ी क़यादत लंदन में ये नहीं चल सकता। ये लम्हा फिक्रिया है उनके लिए, ये लम्हा फिक्रिया है पीटीआई के लिए। लेकिन आज के इंतखाबात का नतीजा खुशी का सबब होना चाहिए पीपल्स पार्टी के लिए। उन्होंने डेफिनेटली गेन किया है। ये समझ लेना कि यही नताइज और इसी ट्रेंड पर नताइज आएंगे 2023 में। मेरे ख्याल में इट इज़ टू अर्ली टू से दैट। बहुत सारे पुलों तले बहुत सा पानी बह चुका होगा, इस मुल्क में बहुत कुछ तब्दील हो चुका होगा अगस्त 2023 तक, और अगस्त 2023 में अभी बहुत से महीने, बहुत से दिन बाकी हैं। आप यकीन मानिए कि अगस्त 2023 तो दूर की बात है, ये जो
نومبر 29 ہے، اس سے پہلے بھی پاکستان بہت بدل جائے گا۔ خیر، اس بات کو یہیں پہ چھوڑتے ہیں، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔